السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الطاهرة على أعدائه من أعداء الله من يوم عطاوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وقرآنه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. درود بڑے محمد والے سب سے پہلے میں آپ تمام حاضرین گرامی و خواہران محترم و بالخصوص خانوادہ محترم نے مرحوم و مغفور جناب ملک شبیر آوان صاحب رحمت اللہ علیہ، ان کے والد بزرگوار، ان کے اولاد بیٹے، ان کے و دیگر اعزاء و اقرباء جو باقی بھی تشریف فرما ہیں اس مجلس میں اور جہاں بھی ہیں، یہ ریلت جان گداز و یہ غم اور یہ ہجران اور یہ فقدان، تو یقیناً اس خاندان کے لیے بہت بڑی آزمائش و امتحان ہے اللہ کی طرف سے، اور پروردگار سے دعا ہے خداوند تبارک و تعالیٰ انہیں صبر و استقامت عطا فرمائے اور اس غم و صدمے کو برداشت کرنے کی خداوند تعالیٰ ہمت و استقامت عنایت فرمائے. تعزیت و تسلیت عرض کرتا ہوں اس عزیز و اس عظیم انسان کے فقدان کو، اور آپ سے درخواست ہے کہ مرحوم و مغفور برادر انجمن جناب شبیر آوان صاحب کے روح کی تعلی درجات کے لیے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. درود بڑے محمد وآل محمد. حقیقت یہ ہے کہ بہت وقت لگے گا یہ باور کرنے میں کہ ہمارے عزیز برادر شبیر آوان صاحب اب ہم نے نہیں ہیں یا ہم ان سے محروم ہو گئے. بہت ان کا آتا ہے خیال، لیکن اکثر ایسے احساس میرے اندر پیدا ہوتا ہے کہ نہ جدائی نہیں ہوئی، وہ ابھی موجود ہیں ہمارے اندر. اس طرح سے انہوں نے اپنی یادیں چھوڑی ہیں، اس طرح سے انہوں نے زندگی گزاری ہے. امیر المومنین علیہ السلام کے فرمان کا حقیقی مصداق تھے اس بابت کے حضرت فرماتے ہیں کہ لوگوں میں اس طرح جیو کہ جب تک زندہ ہو تمہاری صحبت پسند کریں، اور جب تم اس دنیا سے چلے جاؤ تو تمہارے لیے روتے رہیں. اور مرحوم جناب شبیر آوان صاحب
اس امیر المومنین کے اس مسداد و معیار کے مطابق وہی ہستی تھے. جب اس دنیا میں تھے ہر ایک چاہتا تھا ان کی صحبت میں رہے, اور آپ جب کہ نہیں ہیں ہر دل غمبار اور ہر آنکھ اشکبار ہے. خصوصاً جنہیں ان سے قربت تھی, جنہیں معمولی سے بھی آشنائی تھی, وہ احساس کر رہا ہے کہ کتنی عظیم ہستی و شخصیت ہم سے بچھڑ گئی. جہاں بھی تعزیت و تسلیت ان کے والدین اور ان کے خانوادہ کو عرض کی ہے, میں چاہوں گا کہ ایسی اولاد, ایسے فرزند اور ایسی نعمت پر انہیں مبارکباد بھی پیش کرو کہ خدا نے انہیں توفیق دی ہے, ان کے دامن میں شبیر عوام جیسی ہستی نے پرورش پائی ہے. ہم اگر قرآنی معیارات کے مطابق و دینی معیارات کے مطابق نگاہ کریں تو ہمیں بہت قریب نظر آتی ہے یہ ہستی, یہ شخصیت اور یہ کردار جو میزان و معیار قرآن نے مومن کا مقرر فرمایا ہے, الہی انسان کا اور الہی فرد کا معیار ذکر فرمایا ہے. یہ عزیز ہمارے بہت قریب تھے اس کے. آخری ایام ان کی حیات کے ہمیں سعادت تھی, ان کی زیارت کثرت سے نصیب ہوتی رہی اور اس میں بہت کچھ کہا بھی انہوں نے, بہت کچھ دیکھا بھی ہم نے ان سے. وہ حقیقتاً وہ شخص تھے جن کے بارے میں بے ساختہ انسان کی زبان سے تحسین نکلتی تھی وہ تعریف نکلتی تھی, بہت جلد دل میں اتر جانے والی شخصیت. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ شاید ہی کوئی ان کا دوست عزیز ساتھی ہو جس کے لیے یہ فراق معمولی ہو, وہ واقع غیر معمولی فراق ہو. ایک گفتگو دو روز قبل کراچی میں, چونکہ یہ ایام رحلت امام خمینی کے ایام بھی ہیں اگرچہ آج سے ماہ شعبان بھی شروع ہو گیا ہے, لیکن ایام ارتحال امام امت امام راحل رضوان اللہ تعالیٰ علیہ ہیں. دو روز قبل کراچی میں دوستان نے ایک بہت ہی باشکو محفل رکھی امام کی برسی کی مناسبت سے, سالانہ یوم ارتحال کی مناسبت سے کراچی نشتر پارک میں, اور بھی کئی شہروں میں ہوئی منعقد ہوئی. وہاں گفتگو کا موقع ملا اور اس گفتگو کا ایک حصہ جو آخر میں نے وہاں ذکر کیا, میں چاہوں گا آج ایک بسیجی امام, پیرو امام و راہ امام جس کے دل میں امام خمینی کا عشق و راہ امام اور اس کے اندر رسوخ بہت واضح و متجلی تھا, کہ آج ان کے سارے دوست سابقین ساتھی یہاں تشریف فرما ہیں, بعض ممکن نہ بھی ہوں یہاں پر, اور آئی ایس او کے لیے بھی فخر ہے یہ نام اور ہمیشہ رہے گا. وہ سماعت جو اس شجرہ آئی ایس او پر لگے ہیں پھل, ان میں سے ایک بہت حسین و زیبا یہی مسکراتی صورت ہے جو آپ مشاہدہ کر رہے ہیں, اور دروازہ ہدایت سے نکلنے والے کامیاب لوگ جنہوں نے آئی ایس او سے کامیاب سفر کیا ہے اور اب اس نقطے پہ پہنچے ہیں جہاں پہنچنا چاہیے, وہ ہمارے یہ عزیز تھے شبیر بھائی. وہ نقطہ جو
امام امت امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی مجلس کی مناسبت سے گفتگو تو مفصل تھی طولانی، لیکن یہاں اس کو تکمیل کرنا ضروری سمجھتا ہوں، فرصت ہے اور شاید بہت مناسب فرصت ہے کہ ایک امام خمینی کا عاشق و بسیجی و راہی امام کا آخری ایام میں شاید رحلت سے کچھ عرصہ قبل ہی ایک ملاقات جو ان سے ہوئی تو کہنے لگے کہ میں نے آپ سے بات کرنی جو کافی دنوں سے دل میں ہے میرے، اور بتائیں میں کیا کروں، اور کہنے لگے کہ اب مجھے یہ محسوس ہو گیا ہے کہ میں اپنی عمر ضائع کر رہا ہوں، ضائع ہو رہا ہوں، اور میں چاہتا ہوں، سوچا ہے میں نے کہ میں ملازمت چھوڑ رہا ہوں، چھوڑ دوں، میں وہاں ضائع ہو رہا ہوں. میں نے آج کے پھر کیا کرنی کہ آپ کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں بالکل وقف ہو جاؤں اس راہ کے لیے، میرے صبح و شام میرا سب کچھ اس راہ کے لیے وقف ہو جائے، اب مجھے وہاں لطف نہیں آتا، میرا دل نہیں لگتا وہاں پر، مجھے ہر چیز اب بے معنی نظر آتی ہے. تیاری کر کے اس دنیا سے جانا، مثلا دین کا حکم ہے کہ ہمیشہ تیار رہو موت کے لیے، اور موتو قبل ان تموتو، اس سے پہلے کہ تمہیں مارا جائے مر جاؤ، اس سے پہلے کہ تمہیں اٹھایا جائے اٹھ جاؤ. یہ علامتیں نظر آ رہی تھی ان کے اندر، موت تعلق کے کٹنے کا نام ہے. آغائے شبیر میں ہم نے دیکھا کہ وہ واقعا تعلق ان کا کٹا ہوا ہے اور کٹ رہے ہیں اپنا تعلق. یہ دنیا سے تعلق کٹ جانا موت ہے، اختیاری موت اسی کو کہتے ہیں، اس سے پہلے کہ تمہیں مارا جائے مر جاؤ، اس سے پہلے کہ تمہارا تعلق کاٹا جائے تم خود اپنا تعلق کاٹ لو، اور انہوں نے کاٹ لیا تھا. ان کی باتوں میں، ان کے کردار میں، ان کے سوچ میں، ان کے افکار میں جسے بھی موقع ملا اس نے مشاہدہ کیا ہے باقاعدہ. اور جیسا کہ ہمارے برادر نے بیان فرمایا کہ مسلسل ارتقاء کی حالت میں تھے، رکے ہوئے نہیں تھے، ٹھہرے نہیں تھے، کسی جگہ پر بھی شبیر رکے نہیں. جہاں تک ماحولوں میں ملا، جتنا مقدور تھا ان کے لیے وہ آگے بڑھے. ظاہر ہے کچھ انسان اتنے آگے بڑھ جاتے ہیں دوسروں کو محسوس نہیں ہوتا. آج ہم سب ان کے دوست عزیز بیٹھے ہوئے ہیں اور ہر ایک اس کو ان کو اپنی آنکھ سے دیکھتا ہے، لیکن حقیقت میں اللہ کو گواہ قرار دے کے میں کہہ رہا ہوں، اور ان کے بعض دوستوں سے اس وقت ابھی بقید حیات تھے ملتے تھے، اور میں نے عرض کیا تھا کہ یہ شخص بہت آگے جا چکا ہے، ہم محسوس نہیں کر رہے، آپ لوگ محسوس نہیں کر رہے، یہ بہت آگے جا چکے ہیں، ان کا رابطہ اپنے خدا سے بہت بڑھ گیا اور وہ سارے حجاب ان کی نگاہوں سے ہٹ گئے ہیں، اور بصیرت اللہ نے ان کو عطا کر دی. ابھی ایک دو اشارے ہوئے یہاں پر، مجھے بتایا انہوں نے آ کر کہ میرے والد صاحب آشنائی تھی، ہمیں سعادت نصیب ہوئی تھی، ملک صاحب تشریف فرما ہے، ان سے گفتگو بھی ہوئی تھی اور شناخت شدہ شخصیت ہے، لیکن کہا کہ ہم نے انہیں کہا ہے ہمارا یہ نظریہ ہے، ہمارا یہ موقف ہے، اور سیاست میں یہ ہمارا نظریہ ہے، دین میں یہ ہمارا نظریہ ہے، اس مملکت میں ہمیں یہ کرنا ہے، اس طرح سوچنا ہے. وہ یہ فرماتے تھے مجھے راستہ مل گیا ہے، مجھے منزل مل گئی ہے، اب میں نے
اس کی طرف سفر شروع کر دیا ہے اور تیزی آ گئی تھی, بہت تیزی آ گئی تھی ان میں. جیسا میں نے اشارہ کیا کہ انہوں نے ایک قسم کی اجازت لے لینا چاہ رہے تھے کہ میں ملازمت چھوڑنا چاہتا ہوں. میں نے ریکویسٹ کی کہ نہ, یہ شاید مناسب فیصلہ نہ ہو اور اتنا جلدی ابھی نہ کریں آپ. اور اسی دن انہوں نے مجھے بتایا اپنے فیملی کا صحیح تعارف انہیں اسی دن کروایا اور بتایا کہ فرمایا کہ اپنی زوجہ محترمہ کا کہ وہ کیا ہے, کیا کر رہی ہیں. اور میں نے بھی پوچھا کہ کتنی ہم آنگ ہیں آپ کے ساتھ ذہنی طور پر, یہ جو آپ سوچ رہے ہیں آیا فیملی سپورٹ ہے آپ کو, اتنی بچے آپ کے کیا ہوں گے. باہر کیف ان ساری باتوں سے لگتا تھا کہ تیزی آ گئی تھی ان کے اندر, سفر تیزی سے کرنے کے انداز میں تھے کہ مجھے منزل مل گئی ہے, مجھے بصیرت آ گئی ہے. مسلسل ارتقاء میں تھے, آگے بڑھ رہے تھے. کیسے انسان بڑھتا ہے, اس مقام تک پہنچتا ہے, یہ ہم سب کے لیے ضروری ہے. پاک لوگ, پاکیزہ لوگ عزیزان بہت کم ہوتے ہیں, یہ آئینے ہیں ہمارے لیے. آغائے شبیر جیسے انسان کم ہوتے ہیں, اتنے پاکیزہ انسان, اتنے پاک لوگ, اس آلودہ ماحول میں اتنے پاک لوگ, کردار پاک, سوچ پاک, عمل پاک, نیتیں پاک. جب انسان خدا کی راہ میں آتا ہے, ایمان لے آتا ہے اور خدا سے سچے دل سے مانگتا ہے, چاہتا ہے, اللہ کا وعدہ ہے, الذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہماری راہ میں آتے ہیں, الذین جاہدوا فینا, یہ جو ہماری راہ میں آتے ہیں, ہم میں آتے ہیں, ہماری خاطر آتے ہیں, اللہ کی خاطر, اللہ کے رزق کے لیے ہر آدمی تیار ہے, اللہ کی نعمتوں کے لیے ہر آدمی تیار ہے, اللہ کی رحمتوں کے لیے ہر آدمی تیار ہے, اللہ کی دی ہوئی برکتوں کے لیے ہر آدمی تیار ہے. اس کے لیے سب دامن پھیلائے بیٹھے ہیں جیسا بھی ہے. لیکن اس آیت میں یہ نہیں ہے کہ جو ہماری راہ پہ آتا ہے یا جو ہماری نعمتوں کی طرف آتا ہے, جو ہماری برکتوں کی طرف آتا ہے, الذین جاہدوا فینا, جو خدا کی طرف نکلتے ہیں, یا نہ فی سبیل اللہ کا لفظ ہے, نہ خدا کی نعمتوں کا تذکرہ ہے, نہ خدا کے رزق کا ذکر ہے, نہ اخروی نہ دنیاوی, جو صرف خدا کے لیے نکلتے ہیں. جس طرح ایک آیت میں ہے کہ اذا سألت عبادی انی, رسول اگر کوئی آپ سے سوال کرے میرے بارے میں, اللہ کے بارے میں, بھلے میری نعمتوں کے بارے میں, تو روز آتے ہیں آپ سے سوال کرتے ہیں کہ خدا بچہ دے دے, خدا اولاد دے دے, خدا ملازمت دے دے, خدا پیسہ دے دے, خدا ترقی دے دے, خدا صحت دے دے, خدا شفا دے دے. خدا کی دی ہوئی چیزوں کے لیے تو روز لوگ آتے ہیں, راشن کے لیے روز آتے ہیں رسول اللہ کے پاس. لیکن اے رسول, اگر کوئی ایسا آ جائے, اذا سألک, اگر کوئی میرے بندوں میں سے آ جائے, میرے نعمتوں کے بندوں میں سے, تو روز ہی آتے ہیں تیرے پاس, تانتا بندہ رہتا ہے. میرے رزق کے بندے تو بہت آتے ہیں تیرے پاس, میری رحمتوں اور نعمتوں کے بندے تو روز آتے ہیں تیرے پاس, اور تو انہیں دے بھی دیتا ہے, رہنمائی بھی کر دیتا ہے. لیکن اگر کوئی اذا سألک عبادی انی, لیکن اگر کوئی ایسا آئے جو صرف خدا کے لیے آئے, نہ خدا کی نعمتوں کے لیے خدا کی طرف آئے, اے رسول آپ کے دروازے پہ آ جائے, دستک دے اور میرا بندہ ہو اور میرے لیے آئے, شفا لینے نہ آئے, خدا لینے آئے, اگر کوئی میرے لیے آئے تو اس کے لیے حکم کیا ہے؟ فرمایا کہ فَإِنِّي قَرِيب, یہ نہیں کہا کہ اس کو کہہ دینا کہ میں قریب ہوں, فرمایا اسے اس کے لیے میں بہت قریب ہوں. اجیب دعوت الداع اذا دعانی, وہ جب مجھے پکارے گا میں اس کا جواب دوں گا, میں خود اس سے بات کروں گا, میں خود اس سے ہم کلام ہوں گا, میں اس کو اپنی طرف کھینچ لوں گا. جو خدا کے بندے ہیں, جو اللہ کے بندے ہیں, ہم مخلوق خدا کو اللہ کا بندہ کہتے ہیں, جیسے اللہ نے پیدا کیا ہے. اللہ کا بندہ وہ ہے جو خدا کی بندگی میں آ جائے اور ہر چیز کی بندگی سے آزاد ہو جائے.
حتیٰ خدا کی نعمتوں کی بندگی سے بھی آزاد ہو جائے، عبد الرزق نہ ہو، عبد النعمت نہ ہو، عبد الصحت نہ ہو، عبد المال نہ ہو، عبد الشہوت نہ ہو، عبد الشفا نہ ہو، عبد الرفا نہ ہو، عبد اللہ ہو، اللہ کا بندہ ہو. اور اس راہ میں اگر کوئی میری طرف آئے، الذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہماری راہ میں آئے گا ہم اپنے راستے اسے دکھائیں گے، کھول دیں گے اس کے لیے اپنے راستے. اور یہ ہوا، ایسے ہی ہوتا ہے عزیزان، ہمیں موقع ملتا ہے، ہم نیک بندوں کے ساتھ ہم سفر ہو جاتے ہیں، کچھ سفر ان کے ساتھ طے کرتے ہیں. مولانا روم کا ایک بہت خوبصورت شعر ہے کہ وہ شکاری جو ہرن کا شکار کرتے ہیں، ہرن کا شکار، کچھ فاصلہ تو کھوجی کے ذریعے طے ہوتا ہے. کھوجی اس کو کہتے ہیں کہ کھوج لگاتا ہے، کھر نکالتا ہے، جنگل میں جاتا ہے اور شکاری کو بتاتا ہے کہ ہرن یہاں سے چل کے گیا ہے، اس کے قدموں کے نشان دیکھتا ہے اور اس پر رہنمائی کرتے کرتے پہنچ جاتا ہے. اور پھر ایک ایسا مقام آتا ہے جب وہ شکاری ہرن کے قریب ہو جاتا ہے، وہاں سے اس کو فاصلہ جب کم ہوتا ہے، وہ کھوجی کو چھوڑ دیتا ہے، رہنما کو چھوڑ دیتا ہے، جو کھر ڈھونڈ کے اس کو بتاتا ہے ہرن کہاں ہے، بلکہ وہاں سے آگے نافع آہو، ہرن کی خوشبو، نافع آہو مشک، جو ہرن کی خوشبو ہوتی ہے ناف میں، وہ خوشبو اس کو خود کھینچتی ہے، اب وہ رہنما بن جاتی ہے اس کے لیے. پہلے کھوجی ہوتا ہے، کھر نکالنے والا رہنما ہوتا ہے، لیکن جب خوشبو کھینچتی ہے اس کو تو وہ کھر ڈھونڈنے والے کو، کھوج لگانے والے کو کہتا ہے مہربانی کر تو نے یہاں پہنچا دیا مجھے، اب میں خوشبو میری رہنما ہے. شبیر ان لوگوں میں سے تھے جنہوں نے ایک سفر اپنے دوستوں کے ساتھ، دینی بھائیوں کے ساتھ طے کیا، اور انہوں نے اس نے کھوج بتایا، راہ بتایا کہ یہ اللہ کا راستہ ہے، اور اس راہ پر آگے، اور اس راہ پر آ کر پھر آخر میں شبیر کو خوشبو آ گئی نافع آہو کی. اور انہوں نے وہ خوشبو سونگ لی اور اب وہ خوشبو رہنما بن گئی ان کے لیے. کیسے انسان پہنچتا ہے اس مقام تک، یہ سب کے لیے بہت ضروری ہے. یہ ارتقا جو ہمارے عزیز نے کیا، طے کیا، ہم سب کی ضرورت ہے. مجھ جیسا ایک چھوٹا سا طالب علم، اس کی بھی ضرورت ہے، اور آپ جو نظریاتی گروپ ہیں، گروہ ہیں جنہوں نے ایک تنظیمی سفر طے کیا ہوا ہے، ایک تجربہ رکھتے ہیں، اور ساتھی ہیں آپ اس مرحوم کے اور شہداء کے، بہت عزیز شہداء جو آپ کے ساتھی تھے، اس دنیا سے اٹھ گئے، اس راہ میں پہنچ گئے. کیسے پہنچے ہم، ہم کیسے پہنچے ان تک؟ انسان کو مسلسل ارتقاء میں رہنا ہے، تکامل میں رہنا ہے. تکامل ہر پہلو سے، جامع تکامل کی ضرورت ہے انسان کو. شہید مطہری رضوان اللہ تعالیٰ علیہ، یہ نقطہ جو عرض کیا ہے میں نے، اس گفتگو میں بھی حوالہ دیا تھا، اگر آپ اس گفتگو کو تفصیل سے پڑھنا چاہیں، تکمیل کرنا چاہیں، سمجھنا چاہیں، شہید مطہری کی کتاب ہے جاذبہ و دافعہ علی علیہ السلام. یہ شہید مطہری کی کتاب ہے، ترجمہ شدہ ہے، اور بہت خوبصورت، بہت زیبا کتاب ہے، بڑی دقت سے پڑھنے والی کتاب ہے، حوصلے کے ساتھ پڑھنے والی کتاب ہے. وہ کتاب ہے جو انسان کو معراج کراتی ہے. یہ وہ فارمولے ہیں جو شہید مطہری نے ذکر کیے ہیں، انہیں پڑھ کر شبیر جیسے لوگ پیدا ہوتے ہیں، یہ ماڈل اس طرح تیار ہوتے ہیں. اس کتاب میں شہید مطہری نے ایک نقطہ ذکر کیا جو میں نے اپنی گفتگو جو کراچی میں کی تھی امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے کی تھی، جاذبہ و دافعہ امام خمینی، امام خمینی کا جاذبہ اور امام خمینی کا دافعہ.
انسان مکمل ہوتا ہے وہ اس کے اندر تکامل آتا ہے، رشد آتی ہے، پرفیکشن اس وقت آتی ہے جب اس کے یہ دونوں پہلو مکمل ہو جائیں، ان کے اندر رشد و نشو و نما ہو، ارتقا پیدا ہو، دونوں پہلو میں گروتھ علامت ہے کہ انسان ارتقا کر رہا ہے. جاذبہ و دافعہ، جاذبہ انسان کے اندر ایک کشش ہے جس کے نتیجے میں انسان دوست بناتا ہے کسی کو اپنا، دوست بنانے کی پاور، اٹریکشن پاور، جس کے ذریعے سے انسان دوسروں کو کھینچتا ہے، اپنی طرف لے کر آتا ہے. اور بعض لوگوں کے اندر یہ اتنی طاقت بڑھ جاتی ہے کہ ایک کرسمیٹک پاور ان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے، تلسماتی، کرشماتی شخصیت جس کو کہتے ہیں. کرشماتی شخصیت وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی شخصیت کے اندر مقناطیسیت پیدا ہو جاتی ہے، کشش پیدا ہو جاتی ہے، جاذبہ پیدا ہوتا ہے اتنا شدید کہ وہ ہر نارمل آدمی کو، جو بیمار نہ ہو، اب نارمل نہ ہو، اس کو اپنا گرویدہ بنا لیتے ہیں، اس کو اپنا بنا لیتے ہیں. ان کے اندر یہ کرشماتی طاقت پیدا ہو جاتی ہے. یہ رشد کے ذریعے سے ہوتی ہے، تکامل کے ذریعے سے ہوتی ہے، ارتقاء کے ذریعے سے ہوتی ہے. ویسے اللہ نے ہر ایک کے اندر رکھی ہے، لیکن بعض اسے گنوا بیٹھتے ہیں، بعض اسے بڑھا لیتے ہیں، اور اتنی بڑھ جاتی ہے ان کے اندر، اتنی قوی ہو جاتی ہے یہ طاقت ان کے اندر کہ جو بھی ان کی زد میں آ جائے، ان کی مقناطیسی شخصیت کی زد میں آ جائے، اسے کھینچ کے اپنا بنا لیتے ہیں، اپنا گرویدہ بنا لیتے ہیں. ہمارے اس عزیز کے اندر یہ طاقت تھی، جاذبہ تھا ان کے اندر، گرویدگی دوسروں کی اس وجہ سے تھی کہ خود مرحوم شبیر کے اندر ایک جذابیت، جاذبہ اور ایک کرسمیٹک پاور تھی ان کے اندر موجود، ایمانی، فطری، جس سے وہ ہر مومن انسان کو اپنا گرویدہ بنا لیتے تھے، اپنا بنا لیتے، اپنی طرف متوجہ کر لیتے تھے، اپنی حد تک تھی ان کے اندر. میں نے عرض کیا یہ گفتگو ہم نے امام خمینی، شہید متاری نے امام علی علیہ السلام کے عنوان سے کی ہے، جاذبہ و دافعہ یا امیر المومنین، وہی فارمولا جو ہم شہید متاری نے بیان کیا ہے اور اسے تطبیق کیا ہے شخصیت نورانی امیر المومنین پر، اسی فارمولے کے تناظر میں ہم نے امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی شخصیت کا جائزہ لیا ہے. اس عنوان سے جاذبہ و دافعہ امام خمینی، اور جیسے عرض کیا تھا کہ یہ ہر ایک کے لیے عام ہے، الہی اصول عام ہیں، مخصوص نہیں ہے خاص شخصیتوں اور ہستیوں کے لیے، عام ہے، ہر ایک جا سکتا ہے ان میں. لیکن یہ طے ہے کہ معصومین جہاں تک پہنچے ہیں، اس حد تک، اس مرتبے تک کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا. اس کی حرص چھوڑ دیں، اس کی تمنا چھوڑ دیں، اس کی آرزو چھوڑ دیں، اس کی تما چھوڑ دیں، آپ جو مقام مخصوص ہے معصومین کے ساتھ، ہر شعبے کے اندر، علم میں، عمل میں، جاذبہ میں، دافعہ میں، وہ حد مخصوص ہے. بقول ملا رومی کے کہ انکا شکار کس نہ شود دام بازدار، کہ یہ وہ انکا ہے، یہ وہ مقام ہے جو کسی کے ہاتھ نہیں آتا، یہ صرف معصومین کے ساتھ مختص ہے. لیکن اپنی مقام تک، اپنی حد تک ہر ایک کے لیے یہ راستہ کھلا ہے، بند نہیں ہے. اس لیے معصومین کے جو شاگرد ہیں، ان کے پیروکار ہیں، ان کے اندر بھی یہ عناصر موجود ہیں. امام خمینی ایک جلوہ تھے، ایک تجلی تھے، ایک سایہ تھے سیرت معصومین کا. معصوم نہیں تھے، لیکن اگر معصوم کا سایہ کسی غیر معصوم پر پڑتا ہے اور وہ معصوم کی سیرت اپناتا ہے، تو اس طرح کی شخصیت وجود میں آتی ہے. اور ان میں سے دو پہلو جو امام خمینی کی شخصیت میں بہت نمایاں تھے، ایک جاذبہ اور ایک دافعہ، کہ ابھی کھولوں گا تھوڑا سا عرض کروں گا مطلب. لیکن یہ ہم میں سے ہر ایک کے لیے ضروری ہے، جاذبہ و دافعہ ہر انسان کی تکمیل کے لیے ضروری ہے. ترکیب ہے، انسانی وجود مرکب ہے، ترکیب ہے، عورت اور مرد، مومن و غیر مومن، سب کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں. اس کو انسانی
کردار میں جب یہ جاذبہ انسانی کردار میں ظاہر ہوتا ہے، منعکس ہوتا ہے، تو گرویدگی کی شکل میں ظاہر ہوتا ہے، یعنی دوست سازی، دوست بنانا. اور ایک دوسری چیز ہوتی ہے جو دافعہ ہے، دافعہ یعنی کمپریکشن، مقابلہ، دتکارنا، دور کرنا. یا انسانی کردار جب بنتا ہے تو اسے کہتے ہیں دشمن تراشی، دشمن سازی، اپنا دشمن بنانا، اپنا دوست بنانا دوسروں کو اور اپنا دشمن بنانا. دشمن تراشی بھی انسانی کمال کا ایک حصہ ہے. ہم کلچرل لوگ ہیں، یہ میں پہلے عرض کر دوں کہ جس ذہن سے سن رہے ہیں وہ کلچرل ذہنیت ہے، مائنڈ سیٹ ہمارا کلچرل ہے، لیکن باتیں آپ کے سامنے آئیڈیالوجی کی ہو رہی ہیں، ظاہر ہے فریکوینسی ایک نہیں ہے. اس تناظر میں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو بات شاید واضح نہ ہو. دینی آئیڈیالوجی میں دشمن تراشی اتنی ہی اہم صفت ہے انسان کی جتنی دوست سازی، جتنا دوست بنانے کی قوت بہت اہم پاور ہے انسان کے اندر. بعض لوگ ہیں جن کے اندر دوست بنانے کی صلاحیت بہت زیادہ ہے، فوراً دوسروں کو اپنا دوست بنا لیتے ہیں، بہت اچھی قوت ہے، بہت اچھی صلاحیت ہے. اسی طرح ایک اور صفت انسان کے اندر ہے دشمن بنانا، اپنا خود اپنا دشمن بنانا دوسروں کو، کہ میرے ساتھ دشمنی کرو. کلچر میں یہ معیوب صفت ہے، یہ کمزوری ہے، یہ عیب ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. دشمن تراشی، دشمن سازی، دشمن بنانا، یہ غلط ہے. ہماری رائج سیاست میں یہ غلط کام ہے، ایسے نہیں ہونا چاہیے. ہمیں ہر ایک کو اپنا دوست بنانا چاہیے. بعض مذاہب بھی ایسے ہیں جو اس طرح کی تلقین کرتے ہیں کہ ہمیں ہر ایک کو اپنا دوست بنانے کی ضرورت ہے. جو بھی ہے آپ بغیر کسی تفریق کے ہر ایک کو اپنا دوست بنائیں. نہ، دشمن سازی، دشمن تراشی دوست بنانے کی طرح اتنا ہی اہم ہے انسان کے لیے. عادل انسان، عدالت کا ذکر ہم بہت سنتے ہیں دین کے اندر، لیکن الجھا ہوا مفہوم عدالت کا ہمیں سمجھایا جاتا ہے، جس سے مزید کنفیوژن پیدا ہوتی ہے. توجہ فرمائیں اس نقطے کے اوپر. عادل کس کو کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں عادل جو دوسروں کے حقوق دیتا ہو. عام عرف عام میں، عام بول چال میں عادل، یہ بڑا عادل آدمی ہے، یعنی جو سب کا حق ان کو دے دیتا ہو وہ عادل آدمی ہے. فقہ میں، فقہی اصطلاح میں عادل اس کو کہتے ہیں جو واجبات پر عمل کرتا ہو اور حرام کا چھوڑ دے، واجب ترک نہ کرتا ہو اور حرام بجا نہ لائے، اس کو عادل کہتے ہیں. لیکن یہ دونوں معنی نہیں ہے عدالت کے، نہ دوسروں کے حق دینا عدالت ہے اور نہ واجبات عمل کرنا اور نہ حرام، یہ دونوں اس کی کیٹیگریز ہیں، یا دو مصداق ہیں، اس کے دو درجے ہیں عدالت کے. خود عدالت کہتے ہیں توازن کو، موزونیت کو، بیلنس ہونا، انسان کی متعادل شخصیت. انسان کی موزون شخصیت کب بنتی ہے؟ ہم جن کو عادل سمجھتے ہیں، بڑا معتدل آدمی کہتے ہیں، یہ اتفاقاً معیار کے لحاظ سے بہت غیر معتدل و غیر موزون لوگ ہوتے ہیں. ہم عموماً معتدل اس کو کہتے ہیں جس کو غصہ نہ آتا ہو، کہتے ہیں بڑا معتدل آدمی ہے. اس کے مقابلے میں کون ہے؟ شدت پسند، ایکسٹریمسٹ، یہ فلانا بہت شدت پسند ہے، یہ متعادل نہیں ہے، معتدل آدمی. پوچھتے بھی ہیں اس گروہ میں کوئی معتدل ہے؟ کہتے ہیں ہاں معتدل ہے. کون سا؟ وہ جو سب کے ساتھ دوستی بنائے ہوئے ہیں، سب کے ساتھ اس کا آنا جانا، یہ معتدل آدمی ہے اس گروہ کے اندر، اس کو ہم معتدل سمجھتے ہیں. دین اس کو غیر عادل سمجھتا ہے. دین کی نگاہ میں عادل و معتدل و بیلنس انسان یہ نہیں ہوتا جو سب کو دوست بنائے، بلکہ بیلنس انسان وہ ہے کہ جس میں دونوں چیزیں ایک جیسی موجود ہوں، دوست بھی بنا سکتا ہو اور بناتا ہو، اور دشمن بھی بناتا ہو اور اس کے دشمن بھی ہوں.
ہمارے کلچر نے ہمیں بتایا ہے کہ آدمی اپنے دوستوں سے پہچانا جاتا ہے، لیکن دین ہمیں یہ بتاتا ہے کہ آدمی دوستوں اور دشمنوں دونوں سے پہچانا جاتا ہے، دونوں سے پہچانا جاتا ہے آدمی، دوستوں اور دشمنوں دونوں سے پہچانا جاتا ہے. جس کا کوئی دوست نہ ہو یہ ناکام انسان ہے. بعض ہیں ایسے لوگ. امیر المومنین کا فرمان ہے کہ غریب تنہا وہ نہیں ہے جو گھر میں وطن میں نہیں ہے پردیسی، بلکہ غریب وہ ہے جس کا کوئی دوست نہ ہو، جس کا کوئی ساتھی نہ ہو، جس کا کوئی اعتمادی نہ ہو، جس کے پاس ایسا شخص نہ ہو جس پر بھروسہ کر سکے، یہ غریب انسان ہے. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں غریب، ان کو نہیں ملتا کوئی ایسا جس پر اعتماد کر سکے، ان جیسا کوئی بھی نہیں ہوتا. جیسے علامہ اقبال غریب آدمی تھا پاکستان میں، ہندوستان میں غریب ترین شخصیت اگر پوچھے مجھ سے میں آپ کو بتاؤں علامہ اقبال ہے. علامہ اقبال غریب روح، غریب روح یعنی نامانوس روح، ایسا شخص جو کسی پر بھروسہ نہیں کر سکتا چونکہ اس کی بات کو سمجھنے والا کوئی بھی نہیں ہے. مانوس لوگ وہ ہیں جن کو بہت سارے انہی جیسی باتیں کرنے والے مل جاتے ہیں. بعض اوقات انسان کا فاصلہ اپنے زمانے سے اتنا بڑھ جاتا ہے کہ اسی زمانے کے لیے اجنبی و غریب بن جاتا ہے. جس طرح معصومین ہیں، علی علیہ السلام خصوصاً، علی علیہ السلام غریب امام ہیں. غریب امام اس معنی نہیں کہ علی اور امت میں اتنا فاصلہ ہے، اتنا فاصلہ پڑ گیا ہے، فرق گیپ آ گیا ہے کہ وہ امیر المومنین کی کسی بات کا کچھ معنی نہیں سمجھتے تھے. نہ امیر المومنین خود فرماتے ہیں نہ میری گفتگو کو سمجھتے ہو، نہ میرے سکوت کو سمجھتے ہو، نہ میرے اقدام کو سمجھتے ہو، نہ میرے خطبے کو سمجھتے ہو، نہ میرے اشاروں کو سمجھتے ہو. بالکل نافہم لوگ ہو تم، اجنبی لوگ ہو مجھ سے. کبھی انسان ایسی غربت کا شکار ہو جاتا، ایسی تنہائی کا شکار ہو جاتا. لیکن کچھ لوگ ہیں جن کو دوست فراہم مل جاتے ہیں اور ان کے اندر یہ صلاحیت بھی ہوتی ہے دوست بنانے کی. قرآن مجید کی روح سے انسان میں جس طرح اللہ نے دوست بنانے کی صلاحیت رکھی ہے، دشمن تراشی کی بھی صلاحیت رکھی ہے. اور معتدل انسان وہ ہے جس کے دوست بھی ہو اور دشمن بھی ہو، جس کا کوئی دوست نہ ہو سارے دشمن ہو، وہ نہیں ہے معتدل آدمی، عادل نہیں ہے دین کی نگاہ میں. اور جس کے سارے ہی دوست ہو کوئی دشمن نہ ہو اس کا، یہ بھی غیر معتدل غیر عادل انسان ہے جس کا کوئی دشمن نہ ہو. آپ انبیاء کرام کو دیکھیں، دوست کم دشمن زیادہ تھے ان کے. آئمہ خدا کے دوست کم اور دشمن زیادہ تھے. دشمن وہ نہیں ہے، ہمارے کئی طرح کے دشمن ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو آپ کے دشمن ہیں جہالت کی وجہ سے، نہ جاننے کی وجہ سے. کچھ ایسے دشمن ہیں جو کسی اور غلط فہمی کی وجہ سے دشمن ہو رہے ہیں. نہ، یہاں وہ مراد ہے وہ دشمن جو آپ نے خود بنائے ہیں. بعض دشمن ہیں جو بن گئے ہیں، جس طرح بعض دوست ہیں جو بن گئے ہیں، ہم نے بنائے نہیں، ویسے بن گئے، اتفاقاً ہمارے دوست بن گئے. ٹرین میں ملاقات ہو گئی، کسی فنکشن میں ملاقات ہو گئی، کسی جگہ الیک سلیک ہو گئی، دوست بن گئے وہاں سے. اکثر ہمارے اتفاقی دوست ہیں، کہیں بیٹھے دوستی ہو گئی، لین دین میں دوستی ہو گئی، کھانے پینے میں دوستی ہو گئی، پڑوس میں رہنے کی وجہ سے دوستی ہو گئی، کولیگ بنے دوستی ہو گئی. لیکن کچھ ایسے ہیں جن کو آپ نے باقاعدہ سوچ کے، نیت کر کے دوست بنایا ہے، اپنا چنا ہے ان کو دوست کے طور پر، انتخاب کیا ہے، اور ان کے اندر اور اپنے درمیان رابطہ دوستی قائم کیا، اس کو بڑھایا ہے آپ نے. اسی طرح کچھ دشمن ہیں جن کو آپ نے دشمن بنایا ہے اپنا، جن کو خود آپ نے دشمن چنا ہے کہ یہ دشمن ہے، ان کے ساتھ دشمنی ہونی چاہیے اور یہ ہمارے دشمن ہونے چاہیے. وہ جو امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے عرض کیا تھا وہ یہ تھا کہ امام خمینی کی ایک خوبی یہ تھی جو پوشیدہ ہے. امام خمینی جس طرح گرویدگی میں کرشماتی شخصیت تھے، واقعا ایسے معتدل انسان جن کے اندر یہ توازن آ جائے، تکامل آ جائے، ان کے بارے میں صرف دو ہی طبقے ہوتے ہیں، تیسرا طبقہ نہیں ہوتا. یا ان کے دوست ہوتے ہیں عاشق جو ان پر جان دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں، یا پھر ان کے ایسے دشمن ہوتے ہیں جو ان کی جان لینے کے لیے تیار ہوتے ہیں. تیسرا طبقہ نہیں ہوتا بیچ میں، لا تعلق طبقہ،
ہمارے بارے میں اکثریت ایسی لا تعلق ہے، کوئی سروکار نہیں ہے، کوئی انہیں ہونا نہ ہونا ہمارا ان کے لیے برابر ہے. لیکن اگر آپ کے کچھ ایسے دوست ہیں جو آپ پر جان دیتے ہیں اور کچھ ایسے دشمن ہیں جو آپ کی جان لینے کے لیے تیار ہیں، اور وہ بھی نہ جرائم کی وجہ سے، چونکہ دوست تو دشمنیاں جرائم کی دنیا میں بھی بنتی ہیں، اللہ کی خاطر، حق کی خاطر، معیاروں کے اوپر، جب حق پر آپ کے دوست ایسے بن جائیں جو آپ نے حق کو اتنا جلی دیکھے کہ حق کی وجہ سے آپ پر جان دینے کے لیے تیار ہوں، اس کا مطلب ہے آپ ان کے جاذبے میں ارتقا پیدا ہوا ہے، آپ کی کشش میں ترقی آئی ہے. اور اگر حق کی وجہ سے کچھ ایسے دشمن ہیں آپ کے جو آپ کی جان لینے کے لیے تیار ہیں، اس کا مطلب ہے کہ دافعہ بھی اب آپ نے ترقی کر چکا ہے، اب آپ عادل ہیں، اب آپ معتدل ہیں. شہید مطہری رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک اور فرمانا تھا جو ہم نے پہلے گفتگو میں اس کے اوپر تفصیل سے بحث کی ہے، رول ماڈل کے بارے میں، کہ رول ماڈل شہید مطہری فرماتے ہیں کہ عموماً ہم جن رول ماڈل سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو غلط ہیں، فاسد اسوہ، اسوہ کو رول ماڈل کہتے ہیں، رول ماڈل کو قرآن میں اسوہ کہا گیا ہے. اسوہ ایسے کردار، سیرتیں جن کو دیکھ کر انسان اپنا وجود بناتا ہے، اپنی شخصیت بناتا ہے، یہ اسوہ حسنہ ہے، اسوہ حسنہ، جس طرح رسول اللہ کا اسوہ حسنہ ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، ان کے مقابلے میں ہے اسوہ سیئہ، غلط اسوہ، فاسد اسوہ. جس طرح یہ فلمی اداکاریں اور اداکار اور کھلاڑی اور یہ جو ہمارے معاشرے میں میڈیا جن کو پیش کرتا ہے اور جن کا چال چلن، جن کا روپ ہم نے اپنایا ہوا ہے، آپ سب اپنا لباس دیکھیں، آپ نے یہ کہیں سے اتارا ہے، یہ ماڈل جس اس نے جو بھی پہنا ہوا ہے یہ کسی رول ماڈل سے لیا ہے آپ نے. میں اشارہ بھی کیا بعض اس میں گفتگو میں کہ ابھی ہم دیکھتے ہیں مذہبی گھرانوں کے اندر بچوں کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے وہ جاڑی کی طرح بال بنائے ہوئے ہوتے ہیں، یہ ٹھوڑی کے نیچے داڑھی رکھی ہوتی ہے اور ادھر وہ بالیاں ڈالی ہوتی ہیں، لڑکوں نے مختلف چہرے کے اس کے اندر میٹل انہوں نے سونا اور ڈالا ہوتا ہے، کڑے بڑے بڑے ہاتھوں میں انہوں نے رنگ پہنے ہوتے ہیں، چین ڈالے ہوتے ہیں، یہ انہوں نے دیکھا ٹی وی پہ دیکھا مذہبی گھرانے کے اندر. اچھا بچہ ہے، مذہبی بچہ ہے، روزہ رکھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، لیکن حلیہ ایسا بنایا ہوا اس نے، اس نے کہاں سے دیکھا، ٹی وی میں دیکھا، اس نے ٹی وی میں دیکھا، اس کو پسند آیا، جا کر کٹر سے اس نے باربر سے کہا میرا بھی نقشہ ایسا بنا دو، اس کو پسند آیا بچے کو. اس سے یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ حلیہ کس کا ہے، یہ شیطان پرستوں کا حلیہ ہے. اس وقت یہ رول ماڈل، یہ حلیہ شیطان پرستوں نے، جو ایک باقاعدہ مذہب ہے، مسلک ہے شیطان پرستی دنیا میں، جس کو میڈیا بہت زیادہ ترویج کر رہا ہے اسی طرح کے نمونے دکھا کر، یہ ان کا حلیہ ہے. بہت ساری چیزیں انہوں نے متعارف کروائی ہیں جو ہر ایک نے اپنا لی ہے، اور پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ کہاں سے آیا، اس کا منبع کون ہے. جس طرح آپ اگر خوبصورتی کے لیے ادھر ماتھے پہ اپنے سرخ داغ لگا لیں، خوبصورتی کے لیے، بناؤ سنگار کے لیے، کسی شادی میں جانا ہے، عورتیں بھی ادھر لگا لیں ٹکا لگا لیں ادھر اور نقطہ، اور مرد بھی لگا لیں، اور کسی جگہ جائیں دیکھنے والے کیا سمجھیں گے، کچھ نہیں سمجھیں گے. ہندو، چونکہ یہ علامت ہندوؤں کی ہے، ایک مسلمان نے، شیعہ نے، مومن نے خوبصورتی کے لیے بنا لیا ہے، لیکن دیکھنے والا اس کو سمجھ رہے کہ یہ ہندو کی پہچان ہے. اسی طرح یہ جتنے حلیے ہیں ہمارے، یہ سب کسی نہ کسی اسوہ کی پہچان ہے، کسی نہ کسی سلسلے کی پہچان ہے. یہ رول ماڈل لوگ اپنا اپنا متعارف کروا رہے ہیں. اس میں شہید مطہری فرماتے ہیں دو قسم کے ہیں، حسنہ و سیئہ، برے اسوے، یہ جن کے کردار، جن کے کریکٹر، جن کے طور طریقے ہمارے گھروں کے اندر آ چکے ہیں. مثلا ہم جو لباس بناتے ہیں اپنا، یہ جو پہنے ہوئے ہیں ہر طرح کی، یہ کہیں نہ کہیں سے لیا ہے بلا کر یہ ماڈل ہم نے.
شہید متاری فرماتے ہیں کہ اصل میں ایک اس سے بھی زیادہ خطرناک اسوہ ہے، اسوہ مغملہ، سیاہ فاسد اسوہ سے بھی زیادہ خطرناک اسوہ اسوہ مغملہ ہے. اسوہ مغملہ اس کو کہتے ہیں جو بظاہر بہت خوبصورت ہے، بہت اچھا ہے، لیکن ہے بالکل بیکار، بے فائدہ، بے خاصیت. جس طرح آپ پلاسٹک کے پھول، پلاسٹک کا فروٹ خرید کے گھر میں رکھتے ہیں، بہت خوبصورت، آج ہر گھر میں پڑا ہوا ہے، ہر گھر کے اندر پلاسٹک کی تزئینات پڑی ہوئی ہیں، کئی گھروں کے اندر. مجھے خود تجربہ ہوا، ایک جگہ پر گئے وہاں پاکستان سے باہر، وہ اتنی خوبصورتی سے انہوں نے فروٹ کا ماڈل پلاسٹک کا بنایا ہوا تھا کہ وہاں پر گئے تو انہوں نے ٹیبل پہ ڈیکوریشن کے لیے رکھا ہوا تھا ٹرے، اور اس میں کیلے اور آم اور مختلف فروٹ سجا ہوا. ہمارے ساتھ ایک دوست تھے، انہوں نے فوراً اٹھایا ایک کاٹنے کے لیے، تو پتہ چلا یہ پلاسٹک کی ہیں ساری چیزیں. بعد میں ایک اور جگہ گئے، انہوں نے بلایا، وہاں گئے تو انہوں نے اصلی فروٹ رکھا حقیقی، تو ہم نے احتیاط سے اس کو ہاتھ نہیں لگایا کہ یہ بھی کہیں پلاسٹک کا نہ ہو، شرمندگی نہ ہو جائے، کہیں گے نہ سمجھے یہ پینڈو ہے، ان کو پتہ ہی نہیں چل رہا کہ یہ پلاسٹک ہے یا اصلی ہے. پھر وہ بار بار کہتے تھے بھائی لے، تو ہم ایسے تکلف کرتے تھے نہیں، طبیعت نہیں ہے. اصل ڈرتے کس سے تھے کہ کہیں بے آبروئی نہ ہو جائے کہ یہ اٹھائیں کھانے کے لیے پھر پلاسٹک کا نکلے اندر سے. یہ پلاسٹکی زندگی، ہماری زندگی میں پلاسٹک کی چیزیں، مصنوعی چیزیں، آرٹیفیشل بہت کچھ آ گیا ہے، بہت کچھ آ گیا ہے. ان میں سے ایک ایسی خوبصورت چیزیں آئی ہیں، خوبصورت کردار آئے ہیں، بیکار، خوبصورت اور بیکار، اچھے اور بیکار، نیک اور بیکار، نیک اور بیکار. شہید متاری فرماتے ہیں کہ یہ اصل الجھن ہے امت اسلامی کی، پرابلم یہ ہے. وہ بد کردار، وہ فاسق، فاجر، گناہگار وہ نہیں ہے، چونکہ وہ کھل کے فاسد ہیں، غلط ہیں. جس نے ان کو اپنایا ہوا ہے اسے بھی پتا یہ غلط ہے، مثلا دہشت گرد غلط ہیں، منشیات فروش غلط ہیں، بے حجاب غلط ہیں، بد حجاب غلط ہیں. ان کو تو اتا خود بے حجاب، خود وہ خواتین جو بد حجاب و بے حجاب ہیں، خود ان سے پوچھو یہ اچھا کام ہے، وہ خود بھی نہیں کہتی یہ اچھا کام ہے، کہتی ہیں بس ضرورت ہے، مجبوری ہے، اچھا نہیں سمجھتی اس کو بھی. اچھا اسی کو سمجھے جو حجاب میں ہے. مکہ میں وہاں ایک میں نے درس دیا حاجیوں کو، اس میں حاجیانیاں بھی بیٹھی ہوئی تھیں، خواتین بھی، ان کے سامنے گفتگو کی اور کہا کہ ہماری خواتین دوپٹے کو ہی حجاب سمجھتی ہیں اور پورا حج دوپٹے میں کر کے چلی جاتی ہیں. وہ ایک محترمہ کو بہت بری لگی یہ بات، اور انہوں نے فوراً اعتراض کیا، اٹھ کے بعد میں درس کے بعد آ گئی، کہنے لگی کہ آپ بہت شدت پسند ہیں، آپ کے اندر بڑی ایکسٹریمزم نظر آئی ہے ہمیں، آپ شدت پسند ہیں. میں نے کہا کس بات سے آپ کو نظر آیا؟ کہا کہ یہ جو آپ نے کہا ہے کہ دوپٹہ جو ہے وہ کافی نہیں ہے، چادر ہونی چاہیے، مکنا ہونا چاہیے، تو یہ بہترین ہے جہاں پہ دوپٹہ، شلوار قمیض میں تھی اور دوپٹہ، یہ ان کا کل لباس حج تھا، اسی میں طواف بھی کر رہی تھی، اسی میں سارے اعمال کر رہی تھی، اور بڑی غرور سے، تکبر سے بات بھی کر رہی تھی. بعد میں مجھے بتایا لوگوں نے کہ وہ کسی منسٹر کی زوجہ تھی، ان کے میاں جو تھے وہ وزیر تھے اصل میں، وہ اس وجہ سے بہت غرور سے بات کر رہی تھی. باہر کے میں نے ان سے اب دیکھ لیا کہ یہ تو نہیں سمجھیں گے کہ حجاب کی اہمیت کیا ہے، افادیت کیا ہے. میں ان کو شرعی دلائل دوں تو شاید ان کے پلے نہ پڑے. پاس ہی ایک بچی چھوٹی سی کھڑی ہوئی تھی، وہ بھی شاید 8-9 سال کی بچی تھی، جس نے ابا خوبصورت مکنا پہنا ہوا تھا، وہ کوئی اور بچی تھی، ان کی نہیں تھی، کسی اور کی تھی، ہماری گفتگو سن رہی تھی، وہ پاس کھڑی ہوئی تھی. میں نے اس محترمہ سے کہا کہ مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ اس حالیہ میں، شلوار قمیض میں اور اس دوپٹے میں آپ باوقار نظر آتی ہیں، یہ بچی اس ابا میں اور اس مکنے میں یہ باوقار نظر آتی ہے، مجھے یہ بتاؤ صرف کہ باوقار شخصیت آپ دونوں میں کون نظر آتی ہے. جب یہ بات کی تو وہ خاموش ہو گئی اور اس بچی کو دیکھ کے پھر چلی گئی وہاں سے.
اب میں سمجھا اور مزید ناراض ہو گئی ہیں، شاید ابھی آرام جائیں گی، بد دعا کریں گی میرے لیے جا کر کہ انہوں نے یہاں ہمیں دل دکھایا ہے، پریشان کیا ہے. باہر کے وہ چلی گئی، پھر اس کے بعد نظر نہیں آئی. میرے ذہن میں یہی تھا کہ وہ برا مان گئی ہیں، انہیں اچھا نہیں لگا میری یہ بات. آج ختم ہو گیا تو آج کے اختتام پر پھر آئیں، لیکن اب جو میں نے دیکھا تو بالکل اسی بچی کے حلیے میں، انہیں مکنا بھی پہنا ہوا تھا، ابا بھی اڑی ہوئی تھی، اور آئیں معذرت کرنے کے لیے کہ میں معذرت چاہتی ہوں، میں غلطی پر تھی. میں نے واقعی غور کیا جا کر کہ میں اس حلیے میں باوقار شخصیت نظر نہیں آتی. ہوتا ہے کبھی انسان وقار باوقار شخصیت نظر نہیں آتا. دیکھیں ٹی شرٹ پہنے ہوئے وہ بغل نظر آ رہی ہیں، باوقار نظر آتے ہیں آدمی. ٹھیک ہے گرمی تو ہے، لیکن گرمی سے زیادہ مشکل اور بھی ہے. انسان ہلکا نظر آتا ہے، سبک نظر آتا ہے ٹی شرٹ پہنے ہوئے، ایسا لباس پہنے ہوئے، ٹائٹ لباس پہنے ہوئے، باوقار نظر نہیں آتا انسان. یہ چیزیں انسان کے لیے، شخصیت کے لیے خدا نے مقرر کی ہیں. اپنے وقار کو بھی دیکھو، اپنی شخصیت کے وقار کو بھی دیکھو. بعض لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں، بیکار، کوئی ان کے اندر کوئی خاصیت نہیں ہوتی، پلاسٹک کے خوبصورت پھل کی طرح یا پلاسٹک کے بنے ہوئے خوبصورت پھول کی طرح ہیں، جن میں کوئی خوشبو نہیں ہے. شہید مطہری فرماتے ہیں کہ ان لوگوں سے امت کو بچانا ضروری ہے. مذہبی طبقہ گرفتار ہے ان لوگوں کا جو اچھے ہیں لیکن بیکار. یہ اچھے اور بیکار لوگ کیسے ہیں جو غلط کام نہیں کرتے؟ ہر آدمی ان کا دوست ہے، کوئی ان کا دشمن نہیں ہے. شہید مطہری فرماتے ہیں کہ ان لوگوں سے بچاؤ، مسلمانوں کو جن کا کوئی دشمن نہیں ہے. کیوں نہیں ہے ان کا دشمن؟ اللہ کے دشمن ہے وہ، اللہ کے دشمن ہے. آپ قرآن پڑھ کے دیکھ لیں، خدا بار بار فرما رہے کہ یہ لوگ میرے دشمن ہیں، شیطان دشمن ہے، انبیاء کے دشمن ہیں، رسول کے دشمن ہیں، آئمہ کے دشمن ہیں. اور کسی کو اور یہ پتا ہو یا نہ پتا ہو، تشیع کو ضرور معلوم ہے. تشیع دشمن شناسی کا مذہب ہے، اہل بیت کے دشمن ہیں. اہل بیت کے دشمن کیوں بنے؟ کیا معاذ اللہ اہل بیت کو سیاست نہیں آتی تھی؟ اہل بیت کو طریقہ نہیں آتا تھا؟ معاذ اللہ، کیا اہل بیت کا اتنا وہ نہیں تھا طریقہ کار اخلاق کہ سب کو اپنا دوست بنا لیں؟ عزیزان، امیر المومنین کے بہت سارے دشمن ہیں جو علی نے خود اپنے دشمن بنائے ہیں. یہ دشمن نہیں ہو سکتے تھے، ممکن تھا کہ نہ ہو دشمن امیر المومنین کے. علی علیہ السلام نے خود ان کو اپنا دشمن بنایا. تین گروہ امیر المومنین نے خطبہ شکشکیہ میں بیان فرمائے ہیں، مارقین، قاسطین، ناقصین، جنہوں نے جنگ جمل لڑی ہے، جنہوں نے جنگ صفین لڑی ہے امیر المومنین کے ساتھ، اور جنہوں نے جنگ نہرمان لڑی ہے. یعنی شامی، امیر شام اور اس کے پیروکار، اور اصحاب جمل جس میں زوجہ رسول بھی شامل تھی اور اصحاب بھی شامل تھے اور بڑے لوگ تھے، اور خوارج جنگ نہرمان. یہ تین دشمن امیر المومنین کے، یہ وہ لوگ ہیں جن کو علی نے خود اپنا دشمن بنایا ہے. امیر المومنین نے دوست سازی کی طرح دشمن سازی و دشمن تراشی کی صلاحیت بھرپور طریقے سے موجود تھی. امیر المومنین سے بڑھ کر دشمن تراشی کا فن کوئی بھی نہیں جانتا تھا. امیر المومنین کو بہت سارے سیاستدانوں نے اور بہت سارے سمجھدار لوگوں نے مشورہ دیا. جو امیر المومنین نے حکومت سنبھالی، پہلا فرمان جاری کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، امیر شام معزول، برخاست، میری حکومت میں اس کی کوئی جگہ نہیں ہے. مشاورین آئے، انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت نامناسب قدم لگ رہے ہیں، یہ تو دشمن ہو جائے گا آپ کا، یہ تو بغاوت ہو جائے گی آپ کے خلاف، پورا آپ کی حکومت کا پورا حصہ ہی آپ سے کٹ جائے گا. آئے، ایسے افراد وہاں موجود تھے، دانا، بڑے بڑے ماہر سیاستدان، جنہوں نے کہہ دیا امیر المومنین کو کہ یہ آپ کا قدم بہت مہنگا پڑے گا آپ کو، یہ تو دشمن تراشی کر رہے ہیں آپ. امیر المومنین نے فرمایا کہ یہی خدا نے مجھے اسی لیے بھیجا ہے، دونوں کاموں کے لیے بھیجا ہے،
کہ میں دوست بھی بناؤں اور دشمن بھی بناؤں، میں دشمنیاں بھی مول لوں اور دوستیاں بھی مول لوں. اس کتاب میں جازبہ و دافعہ علی میں شہید مطہری نے یہی دو نقطے امام علی علیہ السلام کے بارے میں بیان کیے. امام خمینی میں یہ طاقت بھرپور طریقے سے موجود تھی دشمن تراشی کی. امام خمینی کے بہت سارے دشمن ہیں، یہ دوست ہو سکتے تھے، بن سکتے تھے دوست. یہ عرب سارے دوست ہو سکتے تھے اور مغربی لوگ سب دوست بنائے جا سکتے تھے، لیکن امام خمینی نے ان کو عمدن جان بوجھ کر دشمن بنایا اپنا. چونکہ دشمن سازی، دشمن تراشی یہ دین کا ایک اہم شعبہ ہے. خدا نے انسان کے اندر صلاحیت رکھی ہے دافعہ کی، کس لیے رکھی ہے؟ تاکہ دشمن بناؤ اپنا. اگر دشمن کو دشمن نہیں بنا پائے، معتدل نہیں ہو، عادل نہیں ہو، غیر عادل انسان ہو. آج ہم ان لوگوں کو عادل سمجھتے ہیں، معتدل ان لوگوں کو کہتے ہیں جن کے صرف دوست ہیں، وہ دوست بنانے کے ماہر ہیں. دشمن نہیں بنا سکتے کسی کو اپنا، دشمن تراشی. آپ نے دوست کو دوست بنانا ہے، مخالف کو بھی دوست بنانا ہے، لیکن دشمن کو دشمن بنانا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اہل ایمان کو، یا ایھا الذین آمنوا ان الشیطان عدو لکم فاتخذوہ عدوا. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، شیطان تمہارا دشمن ہے اور تم اسے اپنا دشمن بناؤ، دشمنی کرو اس کے ساتھ. فاتخذوہ عدوا، اس کو دشمن سمجھ کر دشمن کی طرح پیش آؤ اس کے سامنے، یہ تمہارا دشمن ہے. دشمن کو دشمن بناؤ اور دشمن کو دشمن سمجھو. آپ کو معلوم ہے امیر المومنین کے یہ دشمن کس طرح بنے؟ آسانی سے امیر المومنین انہیں اپنی گرویدہ بنا سکتے تھے. اصحاب جمل دونوں آئے صاحبان، بڑے بزرگ ہستیاں، شخصیات، اور آ کر انہوں نے مطالبہ کیا. ایک نے کہا بصرہ کی حکومت مجھے دے دے، دوسرے نے کہا کوفہ کی حکومت مجھے دے دے. یہ کوفہ اور بصرہ مجھے دے دے، امیر المومنین نے فرمایا نہیں. وہ صاف ظاہر تھا کہ آپ ان کو یہ نہیں دیں گے، دشمن ہو جائیں گے. امیر المومنین یہی چاہتے تھے کہ یہ دشمن ہو جائیں. چونکہ جو راہ امیر المومنین پہ نہیں ہے، جو دشمن ہے امیر المومنین کا لیکن چھپا ہوا نقاب پوش ہے، اس کو برملا کرنا، اسے دشمنی کرنا ضروری ہے. معتدل انسان، جب انسان کو دشمنی کا بھی طریقہ آ جائے، نہ کہ سب کو دوست بنانا، یہ روحانیت ہے، یہ سادوئزم ہے، یہ عیسائیت ہے، مسیحیت ہے، تحریف شدہ و منحرف مسیحیت، حقیقی مسیحیت نا. حقیقی مسیحیت میں جہاں دوست سازی ہے وہاں دشمن تراشی بھی موجود ہے. معیار کے مطابق عادل بننا، معتدل بننا، جب انسان ان راہوں پہ چلتا ہے جن راہوں میں انسان کے دشمن موجود ہیں اور جن راہوں میں بہت سارے دشمن ہو جاتے ہیں. قومیں اپنے دشمنوں سے پہچانی جاتی ہے. آج شیعہ مذہب کے سب سے زیادہ دشمن موجود ہیں دنیا میں، اس ملک میں بھی اور دنیا میں بھی، اور یہی اس مذہب کی حقانیت کی دلیل ہے. دشمن زیادہ ہونا، گھبرائی نہیں دشمنوں سے، یہ کثرت دشمن دلیل ہے کہ درست راہ پر جا رہے ہیں، صحیح راہ پر جا رہے ہیں. لیکن آپ کو اب اعتدال وہ نہیں دکھانا ہے کہ ہم نے دشمن کو بھی دوست بنانا ہے اور دوست کو بھی دوست بنانا ہے، نہ، دشمن کو دشمن رکھنا ہے، دشمن کے ساتھ دشمنی کرنی ہے. دافعہ انسان کے اندر جب مضبوط ہو جائے، قوی ہو جائے. ہم تربیت کرتے ہیں، تربیتی کام، تربیت کے نام پر جو کچھ کرتے ہیں نامناسب کام کرتے ہیں. ہم تربیت کے لیے توجہ کریں، تربیت اور چیز ہے اور سرکس کا حیوان بنانا اور چیز ہے. آپ دیکھتے ہیں سرکس، دیکھا ہوا ہے سب نے، وہاں گھوڑا ناچ رہا ہوتا ہے، ہاتھی ڈانس کر رہا ہوتا ہے، اونٹ کچھ اور کرتب کر رہا ہوتا ہے، شیر بلی بنا ہوا ہوتا ہے، چھلانگے لگا رہا ہوتا ہے. تمام جانوروں کی فطرت اور طبیعت مسخ کر دینے سے وہ سرکس کے بن جاتے ہیں. جب ان کی فطرت ان سے چھین لی جائے، جب ان کی طبیعت ان سے چھین لی جائے، جب ان کا مزاج ان سے چھین لیا جائے، یہ تربیت نہیں کہلاتی،
ہم عموماً کہتے ہیں یہ تربیت یافتہ حیوان ہے نا، یہ مسخ شدہ حیوان ہے، یہ مسخ شدہ حیوان ہے. انسانوں کو بھی مسخ کر دیں، ان سے جو فطری امور ہے ان کے چھین لیے جاتے ہیں، یہ تربیت نہیں ہے. علامہ اقبال نے ایک ذکر کیا ہے گوسفندی مسلک، مسلک گوسفندی بکری کا مذہب. وہ قصہ یہ علامہ اقبال نے ذکر کیا اپنے فارسی کلام میں کہ ایک جنگل میں چراگاہ تھی، وہاں بھیڑ بکریاں تھیں، اور اسی کے چراگاہ کے جوار میں پڑوس میں ایک جنگل تھا، وہاں شیر تھے. شیر بھوکے ہوئے تو انہوں نے بکریوں پہ حملے شروع کر دیے، بھیڑ بکریوں پر. جب بھیڑ بکریاں انہوں نے زیادہ کھانا شروع کر دی، بھیڑ بکریاں خوف زدہ ہو گئیں، تو انہوں نے بیٹھ کر میٹنگ کی بھیڑ بکریوں نے کہ حالات بہت خراب ہو گئے ہیں، کلنگ بہت زیادہ ہو گئی ہے، شیر ہم پہ حملہ کر رہے ہیں، ہمیں مار رہے ہیں، اور اب تو چارہ جوئی ہونی چاہیے. ایک دانا بکری نے یہ کہا کہ یہ کام میرے ذمے چھوڑ دو آپ، یہ میں کر سکتی ہوں. انہوں باقیوں نے پوچھا کیا کرو گی، اس نے کہا کہ رہنے دو میرے اوپر. اس نے بیٹھ کر نقشہ یہ بنایا کہ بکریوں کو تو شیر بنانا بہت مشکل ہے، بکری کے دل میں جگر شیر کا پیدا کرنا یہ بہت دشوار کام ہے، اس کے لیے بہت اعلیٰ صلاحیت کی ضرورت ہے، لیکن شیر کے دل میں بکری کا جگر پیدا کرنا یہ آسان ہے. شیر کے اندر بکری کا جگر آسانی سے پیدا کیا جا سکتا ہے. شیروں کو بھیڑ بنانا آسان ہے، بھیڑوں کو شیر بنانا مشکل ہے. اس بکری نے یہ کام کیا کہ شیروں کو جا کر درس دیا، لیکچر دیے، اور انہیں کہا کہ یہ کیا ہے تمہاری زندگی، درندگی اور چیرنا اور پھاڑنا اور شکار کرنا اور گوشت کھانا اور صبح و شام خون منہ میں لگا رہے. تو شیر نے پوچھا پھر کیا کریں، اس نے کہا کہ تم ویجیٹیرین ہو جاؤ، سبزیاں کھاؤ، گھاس کھاؤ، فروٹ کھاؤ، پرسنالٹی بنو تم تاکہ عزت کرے، ابھی تمہاری کوئی عزت نہیں کرتا، ڈرتے ہیں تم سے سب. شیر اس کے دھوکے میں آیا، اس نے گھاس کھانا شروع کیا، سبزیاں کھانا شروع کی، آخر کار شیر بکری بن گیا. علامہ اقبال یہ فرماتے ہیں کہ یہ دین جو شیروں کو بکری بناتا ہو، گوسفندی دین، یہ اصلی مشکل ہے امت اسلامیہ کی، کہ یہ اسلام جو رائج ہے، یہ مذہب جو رائج ہے، یہ تربیتی نظام، ابھی تربیتی نظام ہے نا، ہم مذہب کے نام پہ تربیت کرتے ہیں، ادھر تربیت ہو رہی ہے، ادھر تربیت ہو رہی ہے، ادھر تربیت ہو رہی ہے، تو اس تربیت میں کیا ہو رہا ہے؟ اس تربیت میں شیروں کو بکری بنایا جا رہا ہے، سرکس کا حیوان بنایا جا رہا ہے. نہ عزیز من، آپ تربیت کریں، جوانوں کی تربیت کریں، بچوں کی تربیت کریں، بڑوں کی تربیت کریں، عورتوں کی تربیت کریں، مردوں کی تربیت کریں، مومنوں کی، لیکن دین کے فارمولے کے مطابق، جاذبہ و دافعہ دونوں کی پرورش تربیت کا حصہ ہے، دوست سازی و دشمن تراشی. آج آپ دیکھیں دوست سازی، اور ڈیل کارنیگی کے کتابیں ہر ایک کے گھر میں پڑی ہوئی ہیں، ہمارے جوانوں کی لائبریریوں میں اس وقت دوست بنانے کا طریقہ ڈیل کارنیگی کی فارمولے ہیں، دوست بنانے کا طریقہ، ہر جگہ ہم لگے ہوئے دوست بنانے کا طریقہ، اور بعض اپنی کارکردگی بتاتے ہیں، اتنے دوست بنا لیے، وہ بہت اچھا کام کیا. اب بتاؤ دشمن کتنے بنائے ابھی تک؟ البتہ یہ ذہن میں غلط فہمی نہ رہے، دوستوں کو دشمن نہیں بنانا، مخالفوں کو بھی دشمن نہیں بنانا، دشمنوں کو دشمن بنانا ہے. جو واقعی دشمن ہونے چاہیے وہ کیوں ہمارے دشمن نہیں ہے؟ اور دشمن رکھنا، دشمن دار ہونا یہ برائی نہیں ہے، دشمن دار ہونا حقانیت کی علامت ہے، سچائی کی علامت ہے، اگر اللہ کی خاطر ہو، خدا کی خاطر ہو، حق کی خاطر ہو. سید الشہداء نے جتنے دشمن بنائے، جن کے ہاتھوں سید الشہداء کو اتنے مصائب جھیلنے پڑے، یہ بنانے پڑے، سید الشہداء کو بہت محنت کرنا پڑی کہ پہلے بنو امیہ اور یزید کو اپنا دشمن بنایا امام حسین علیہ السلام نے، ایسا راستہ انتخاب کیا جس پر یہ ان کے دشمن ہو جائیں. سید الشہداء نے دشمن سازی کی، دشمن تراشی کی. اہل بیت کا طریقہ یہ ہے، نہی عن المنکر دشمن تراشی ہے، تبرع دشمن تراشی ہے. اگر یہ نہیں کریں گے تو حق کے دشمن آپ کے دوست ہو جائیں گے. جب حق کے دشمن آپ کے دوست ہوں گے، آپ گمراہ ہیں، آپ غیر عادل ہیں، آپ معتدل نہیں ہیں. حق کے دشمن آپ کے دشمن ہونے چاہیے، اور ان کو دشمن بنانے کا طریقہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے. پرورش، تربیت،
یہی تربیت ہونی چاہیے. ابھی ہمیں نکال رہے ہیں ہمارے بچوں کے یہ دشمن تراشی والے نعرے ہمارے بچوں سے چھین رہے ہیں. مرد آباد امریکہ نہ کہو, مرد آباد اسرائیل نہ کہو, کیوں نہ کہیں؟ یہ دافعہ چھین کے, یہ دافعہ سلب کر کے کیا بنانا چاہتے ہیں؟ دشمن تراشی ضروری ہے عزیز من. دینی معیار پر عادل بننا اور کلچرل معیار پر معتدل بننا, یعنی ایسا پلاسٹک کا خوبصورت پھل بننا, پھول بننا بے خاصیت بے خوشبو, یہ مومن نہیں کہلاتا. حقیقی مومن جس کے اندر یہ دو خاصیتیں موجود ہوں. ہمارا عزیز جس کی یاد میں ہم بیٹھے ہیں وہ اپنی ارتقاء کی منزل میں اس طرف متوجہ تھے, وہ گامزن اس تربیتی نہج پر تھے, دوست سازی میں, دوست بنانے میں. اب یہ آج آپ کا ہونا, آج آپ کو مرحوم شبیر کی روح کھینچ کے یہاں لائیے اور ہمیشہ رہے گی ہمارے دلوں میں, رہیں گے, کبھی بھی نکلیں گے نہیں. یہ وہ شخص نہیں ہے جو بھول جائے, اس کو ہم بھولنے کے قابل نہیں ہیں, لائق نہیں ہیں بھولنے کے, اور نہیں بھولنے والا. ان کا خاندان تو کبھی بھی نہیں بھولے گا ان کو, ظاہر ہے بھلایا نہیں جا سکتا, لیکن ان کے دوستوں کے دلوں سے بھی نہیں نکلیں گے, وہ ہمیشہ رہیں گے. لیکن معتدل توازن متوازن وہ ہوتا ہے جس کے اندر یہ صلاحیت میں جاذبہ میں ہوتا رہا دافعہ بھی ہو. ہم آدھی آنکھ سے نہ دیکھیں, حضوری آنکھ سے نہ دیکھیں, مرحوم ملک شبیر جیسے افراد ان کا دافعہ بھی نظر میں رکھیں. ان میں دافعہ بھی تھا, جب امام خمینی کی نہج پر آئے تو دافعہ بھی تھا ان کے اندر, وہ دشمنی کرنا بھی جانتے تھے اور دشمن تراشی بھی جانتے تھے. اور آپ دیکھیں, میں نے اس لیے کہا کہ بہت تیاری کر کے اس دنیا سے گئے ہیں. واقعا بعض جیسے شہیدوں کی شہادت پر رشک آتا ہے انسان کو, واقعا مرحوم شبیر ایسی تیاری کے ساتھ اس دنیا سے گئے ہیں. وہ میں اس لیے بار بار یہ عرض کر رہا ہوں جملہ کہ میں نے وہ تیاری ان کی موت سے پہلے ان کے اندر دیکھی ہے. یہ شخص تیار ہے, بالکل بالکل تیار ہے. جب وہ حاضر ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں میں ضائع ہو رہا ہوں, اور میں نہیں چاہتا ہوں کہ اسی طرح جاری رہوں. میں اب مجھے نظر آ گیا, راستہ مل گیا, منزل مل گئی ہے. جب منزل مل گئی ہے اس میں تیزی آ گئی تھی. یہ پہلو ان کا ہم فراموش کر دیتے ہیں. کیوں انہوں نے اپنے والد بزرگوار کو کہا کہ یہ نظام طاغوتی ہے؟ ایک سیاسی گھر کا چشم و چراغ, ظاہر عزت بھی ہے اگر وہ ایم پی اے کا بیٹا ہو, ایم این اے کا بیٹا ہو. ملک شبیر کو ہر جگہ پروٹوکول ملے گا. ابھی ہم بھی بھائی کہ اپنے آپ کو مذہبی کہتے ہیں, ایک فاسق و فاجر ایم این اے ابھی اس دروازے سے آ جائے اندر, ہم سب اس کو سجدے کرنے کے لیے تیار ہیں, اس کے لیے احترام, اس کے لیے رسپیکٹ کرنے کے لیے تیار. جس کے لیے اٹھنا بھی جائز نہیں ہے, رسپیکٹ نہ کرو فاسق و فاجر کے لیے, لیکن ہم دینے کے لیے تیار ہیں. چونکہ ہماری تربیت ایسے ہوئی ہے, ہم تاغوت پرست, چونکہ تاغوتوں کے سائے میں پلے ہیں, تاغوت پرست بنے ہیں. ہماری طبیعتوں کے اندر خفتہ تاغوت پرستی چھپی ہوئی بیٹھی ہوئی ہے. آپ دیکھیں تاغوتوں سے ملنے کا طریقہ ہمارا کیا ہے, تاغوتوں سے ڈیل کیسے کرتے ہیں, تاغوتوں سے بات کیسے کرتے ہیں. تاغوتوں کے ساتھ فوٹو بنوانے کو شرف سمجھتے ہیں, تاغوتوں سے ملاقات کو اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں. مجھے نہیں معلوم شبیر بھائی نے اپنے والد گرامی سے تشریف فرما ہے, ہمارے لیے بہت عزیز ہیں. ملک صاحب خود بھی عزیز ہیں و ایک عزیز کے پدر ہیں, اس لیے بہت عزیز ہیں ہمیں, یقیناً عزیز ہیں. پتہ نہیں انہوں نے کبھی ان سے ایسی باتیں کی یا نہیں کی, لیکن میں ایک اور بیٹے کی بات کرتا ہوں. خدا اس بیٹے کو بھی سلامت رکھے اور اس کے والد کو بھی. وہ شبیر جیسے ہی ہیں, وہ بھی بہت ہیں الحمدللہ, اس ملت کے اندر بہت ہیں ایسے, ایسے گوہر بہت ہیں. وہ اس کے والد بہت معزز آدمی پاکستان کے, بڑے عہدوں پر رہ چکے ہیں, بہت بڑے عہدوں پر,
اور بڑے عہدوں پر رہنے کی وجہ سے ان کے تمام تاغوتوں کے ساتھ تصویریں تھیں، ملکی تاغوتوں کے ساتھ بھی اور بین الاقوامی تاغوتوں کے ساتھ بھی، ہر ملک کے پریزیڈنٹ کے ساتھ، ہر ملک کے پرائم منسٹر کے ساتھ، ہر ملک کے وزیر خارجہ کے ساتھ، ہر ملک کے فوجی جرنیل کے ساتھ، اپنے ملک کے سارے ان لوگوں کے ساتھ ان کی سروس کے دوران کی 36 سال سروس میں اعلی عہدے پر تو ہر ایک کے ساتھ موقع ملا، اور انہوں نے اپنے گھر میں بہت بڑا کمرہ سجایا ہوا تھا انہی تصویروں سے، اور جو بھی آتا وہ میں نے خود بھی دیکھی تھی وہ تصویریں ان کے گھر میں، ان کے ڈرائنگ روم میں سجی ہوئی، اور بڑے فخر سے بتاتے کہ یہ فلاں موقع کی ہے، یہ فلاں موقع کی ہے، یہ فلاں موقع کی ہے، بڑے بڑے نامدار لوگوں کے ساتھ. ایک دن ان کے بیٹے نے انہیں کہا کہ بابا دنیا تو ان کے ساتھ گزار دی ہے، تصویریں ان کے ساتھ ہیں آپ کی، دنیا ساری ان کے ساتھ گزاری ہے، اور اتنی ان کے ساتھ دوستی و قربت اور محبت بڑی ہے کہ ان کے ساتھ تصویریں بنا کے یادگار رکھی ہوئی ہیں، اور راکھوں کے سامنے ہیں، روز دیکھتے بھی ہو ان کو اور فخریہ طور پر بتاتے بھی ہو سب کو. تو مجھے یہ بتاؤ کہ مرنے کے بعد پسند کرو گے کہ انہی کے ساتھ خدا تمہیں معشور کرے، جن کے ساتھ زندگی گزری ہے، جن کے ساتھ تصویریں ہیں تیری، انہی کے ساتھ مرنے کے بعد چاہو گے انہی کے ساتھ معشور ہو جاؤ؟ یہ بات مجھے اس والد نے بتائی ہے، خدا اسے صحت سلامتی دے، ابھی موجود ہے. یہ اس والد نے بات بتائی، کہا کہ مجھے ہدایت کرنے والا میرا بیٹا ہے، میں تو اور دنیا میں تھا، میری آنکھیں اس نے کھولی ہیں، میری دنیا میرے اندر اس نے انقلاب برپا کیا ہے. کہا اس بیٹے نے جو یہ بات کی میں لرز گیا، کانپ گیا، اور فوراً اپنے ہاتھوں سے وہ تصویریں اتاری، جمع کی، صندوق میں ڈالی، تالا لگا دیا یا ضائع کر دی، اور خدا سے معافی مانگی کہ پروردگار یہ جن کے ساتھ دنیا میں میں رہا ہوں غافل غفلت میں، آخرت میں مجھے ان کے ساتھ معشور نہ کرنا، آخرت میں مجھے ائمہ اطہار کے ساتھ معشور کرنا. عزیز من، اگر آخرت میں امامت کے ساتھ معشور ہونا ہے تو دنیا امامت کے ساتھ گزارنی پڑے گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ دنیا تاغوت کے ساتھ گزرے اور آخرت امامت کے ساتھ گزرے، قبر میں علی آ جائے اور قبر تک تاغوت جائے، قبر میں اتارنے والا تاغوت ہمیں ہو، ہمارے جنازے میں تاغوت شریک ہو، فوٹو بنانے آئے، آخری جگہ تاغوت ہماری دیکھے، فاتح تاغوت پڑھے اور تاغوت ہمیں امام کے سپورٹ کر دے، آگے علی کے حوالے کر دے، آگے جائیں علی کے ہیں منکر نکیر کو بھاگو یہ میرا ہے. نہ عزیز من، ایسے نہیں ہوگا. شبیر اس مقام پہ پہنچ گئے تھے، حس پیدا ہو گئی تھی ان کے اندر، بصیرت پیدا ہو گئی تھی، احساس پیدا ہو گیا تھا. عزیز من، بہت اہم ہے کہ انسان جس سرزمین پہ رہ رہا ہو، اگر ابھی ادھر سے بدبو آ رہی ہو جلنے کی، کوئی کیس سپارکنگ ہو رہی ہو جلنے کی اور بازوں کو نہ محسوس ہو رہی ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ نشان صحیح نہیں ہے ان کی، چونکہ جلن کی بو آ رہی ہے اور ہمیں نہیں پتا چل رہا، اس کا مطلب ہے میں بیمار ہوں، زکام ہے. ہم جس ماحول میں رہ رہے ہیں، اس ماحول کا تعفن، اس ماحول کی بدبو کیوں نہیں محسوس ہو رہی ہے؟ نہیں، شبیر میں یہ حس پیدا ہو گئی تھی، اس لیے میں کہتا ہوں تیار ہو کے گیا اس دنیا سے، آمادہ ہو کے گئے اس دنیا سے، تاغوت سے ناطا توڑ کے گئے ہیں. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، جو تاغوت سے انکار کرے اور اللہ سے رابطہ جوڑ لے، اس کے ہاتھ میں بہت مضبوط سہارا عروۃ الوثقیٰ آ گیا ہے. شبیر کے بارے میں اگرچہ والدین کو صدمہ، ہمیں بھی صدمہ، خدا شاہد ہے کہ نہیں بتا سکتا اپنی قلبی حالت، کہ جب ان کو دیکھا بھی اس حالت میں، جب وہ خبر سنی، ان کے فرزند کی زبانی ان کی حالت سنی، پھر ان کے اس بالین پہ حاضر ہوئے اس حالت میں، وہ ابھی تک نقشہ اسی طرح سامنے، آنکھوں کے سامنے ہے، اور باور نہیں ہوتا کہ ہم سے دور ہو گئے اور ہم محروم ہو گئے شبیر سے. لیکن یقین جان لیں، میرا دل گواہی دے رہا ہے کہ وہ جس عالم میں، جس حالت میں دنیا سے گئے، بالکل تیار ہو کر تاغوت سے ناطا توڑ کر اس دنیا سے گیا، تاغوت سے تعلق توڑ کے اس دنیا سے گیا.
اپنا راستہ چن کے اس دنیا سے گیا ہے، خدا سے اپنا رابطہ مضبوط کر کے دنیا سے گیا. تیزی اس لیے آ گئی تھی، کہہ رہے تھے اب مجھے سمجھ آ گئی ہے، اب مجھے پتہ چل گیا کہ میں ضائع ہو رہا ہوں، میں وہاں سے نکلنا چاہتا ہوں اور میں کچھ اور کچھ کرنا چاہتا ہوں. عرض کی، میں نے درخواست کی کہ نہ جلدی نہ کرو، فوراً نہ کرو یہ فیصلہ، عجلت میں نہ کرو. میں نے منع نہیں کیا کہ نہ کرو، لیکن کہا جلد بازی نہ کرو آپ. پھر کہا کہ اس پہ بات کریں گے، جب اٹھے تو کہنے لگے کہ میں اس پہ آپ سے مزید بات کروں گا، لیکن میں نے یہ طے کر لیا ہے، میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے یہ کہ میں اب نہیں رہ. اب اس طرح یہ جو جا رہی ہے زندگی جس ڈگر سے، وہ نہیں اب میں کر سکتا، نہیں گزار سکتا. اس طرح آنکھیں کھل گئیں اس عزیز کی. یہ ارتقا ہم سب کے لیے ضروری ہے، یہ جاذبہ ہم سب کے لیے ضروری ہے. اتنا جاذبہ ہے مرحوم شبیر کی شخصیت کے اندر کہ ہمیشہ دلوں میں رہیں گے اور ہمیشہ یادوں میں رہیں گے. اور اتنا دافیہ تھا، دشمن تراشی کی صلاحیت اتنی بیدار ہو گئی تھی کہ کھل کے اعلان کر کے انہوں نے سب کو برملا کہہ دیا تھا کہ طاغوت سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ ان کی اولاد کو توفیق عطا فرمائے گا انشاءاللہ، کہ اپنے والد کی اس راہ کو جاری رکھیں گے انشاءاللہ، اس نہج کو جاری رکھیں گے، وہ روح شبیر اپنی اولاد میں انشاءاللہ زندہ رہے گی، اپنے بچوں میں زندہ رہے گی، اور ان کا یہ خانوادہ انشاءاللہ اس عزیز کی راہ کو زندہ رکھیں گے. چونکہ مجلس ترغیم ہے و ایک عزیز و عظیم انسان کی مجلس ترغیم ہے، میں چاہوں گا تیمنن ذکر چند جملے ذکر مصائب کے عرض کروں، اور وہ بھی وہ چند جملے جو شایان شان ہوں مرحوم شبیر کے لیے. عزیزان، جب اس جیسے ہستیاں جدا ہو جاتی ہیں تو بہت صدمہ و احساس پہنچتا ہے. یہ تو دل ہی بتا سکتا ہے، ان کی ماں کا دل بتا سکتا ہے، ان کے والد کا دل بتا سکتا ہے، ان کی زوجہ، ان کے بچے، ان کے عزیز اقارب. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ فرد فرد جو یہاں بیٹھا ہے ان سب کے دلوں کی یہی کیفیت اور یہی حال ہے. لیکن ہمیں یہ احساس ہوا ہے کہ گویا ایک بازو کٹ گیا ہے. اس طرح کی ہستیاں جب جدا ہوتی ہیں، ان کو تو اللہ کے ہاں بہت اعلیٰ مقام نصیب ہو گیا ہے، ہنی اللہ مبارک ہو ان کو وہ مقام، لیکن ہم سے دور ہو کر فراق و جدائی ڈال کر ہمیں اپنی یادوں میں اس حال میں چھوڑ کر گئے. چند مقام تاریخ میں ایسے ملتے ہیں جہاں شاید درست ترجمانی ہو سکتی ہو، وہ جملے اگر میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، کہ جب امیر المومنین علیہ السلام سے مالک اشتر جدا ہوئے، امیر المومنین بہت روئے، بہت گریا کیا. بڑے بڑے شہید ہوئے، عزیز شہید ہوئے، ان پر امیر المومنین نے فاتحہ پڑھی، ان کو سراہا، ان کی تعریفیں کی، لیکن مالک اشتر کے اوپر روئے اور خدا سے چاہا کہ اے پروردگار، جب مجھے مالک کی بہت ضرورت تھی تو نے مالک کو مجھ سے لے لیا، تیری کیا حکمت ہے. اس وقت امیر المومنین کو بہت ضرورت تھی مالک اشتر کی. جب مالک اشتر اٹھے، امیر المومنین اپنی دشمنوں کی صف میں بہت اضافہ کر چکے تھے، سفینی امیر المومنین کے دشمن ہو چکے تھے، نہروانی دشمن ہو چکے تھے، جمل والے دشمن ہو چکے تھے، یعنی صفے دشمن علی کمپلیٹ ہو چکی تھی، مکمل ہو چکی تھی. صفے دوستان علی میں خلوت تھی اور صفے دوستان میں مالک اشتر بہت نمایاں تھے. اور اتنی بڑی صفے دشمن کے لیے، مقابلے کے لیے مالک اشتر کی اشد ضرورت تھی. اس لیے امیر المومنین کو پتا تھا، شاید مالک اشتر کے رشتہ داروں کو بھی اتنا احساس نہ ہوا، انہیں ضرور احساس ہوا کہ لخت جگر ہے مالک ان کا، لیکن امیر المومنین کو پتا تھا کہ صفے دشمن کے مقابلے میں
جو تیار کیا تھا وہ خدا نے اٹھا لیا. مالک تنہا ہر صف دشمن کے لیے کافی تھا. اور جب کربلا میں آتے ہیں سید الشہداء علیہ السلام کے لیے ہر شہید بہت عزیز تھا. کئی شہیدوں پہ سید الشہداء گئے اور بہت انوکھے اعمال انجام دیے سید الشہداء نے. کسی شہید کے جنازے پہ خود لیٹ گئے, کسی شہید کے جنازے کو اٹھا کے سینے سے لگایا, کسی شہید کے جنازے پہ بوسہ دیا, کسی شہید کے جنازے کے زخموں کو صاف کیا. ہر شہید کے ساتھ سید الشہداء نے الگ برتاؤ کیا. لیکن جب ایک شہید کی ندا کربلا سے سنی, جب عباس علمدار کی ندا سنی الیہ الیہ یا مولا, جب عباس گرے گھوڑے سے اور ندا دی سید الشہداء کو کہ مولا آئیے یہ غلام رخصت ہونے والا ہے, اس وقت سید الشہداء سے جملے نکلے, آواز سنی, اٹھنا چاہا اور ساتھ ہی یہ فرمایا الان انکسرت زہری, میرے بھیا تیری اس آواز نے میری کمر توڑ دی ہے, میری کمر ٹوٹ گئی ہے. عزیزان, حضرت عباس کا جانا سید الشہداء کی کمر ٹوٹ گئی, سید الشہداء کا سہارا چلا گیا. اور حضرت عباس کے جانے کی خبر جب بیبیوں کو ملی, اس وقت بیبیوں نے اعلان کیا, بیبیوں نے رونا شروع کیا کہ بیبیوں اب تمہارے پردوں کا کوئی محافظ نہیں رہا. اور حضرت عباس کی شہادت کی خبر جب بچوں کو ملی تو سکینہ بنت حسین نے بچوں کو اکٹھا کر کے کہا بچوں اب کبھی پیاس نہیں بجھے گی تمہاری. یہ بچی یہ بیبی جب حضرت عباس آخری وقت میں حاضر ہوئے سید الشہداء سے رخصت لینے کے لیے, اذن لینے کے لیے, امام نے فرمایا بھیا جنگ سے پہلے ذرا خیموں میں جا کر بچوں کی پیاس کا مشاہدہ کرو, شہادت سے پہلے بچوں کو پانی ملا کے جاؤ. سید حضرت عباس جب گئے خیموں میں تو دیکھا کہ ایک بچی چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر کبھی اس خیمے میں جاتی ہے, کبھی اس خیمے میں جاتی ہے, کبھی ایک مشکیزہ اٹھاتی ہے, کبھی دوسرا مشکیزہ اٹھاتی ہے, اور بچوں کو کہتی ہے بچوں یہاں پانی مل جائے گا, یہاں نہیں اگلے خیمے میں پانی مل جائے گا. جب جناب عباس نے اس بچی کو دیکھا اور پھر روتی ہوئی آنکھوں سے جھکے اور جھک کر ایک خشک مشکیزہ اٹھایا, نیزہ اٹھایا, اور جب روانہ ہونے لگے تو بچی بچوں کو کہتی ہے بچوں اب میں وعدہ دیتی ہوں اب پانی آ جائے گا تو ہماری پیاس بجھ جائے گی. بچے پوچھتے ہیں بیبی کہ ابھی تک تو پانی کے ہی نہیں تھا, اب آپ کیسے کہہ رہی ہیں کہ پانی آ جائے گا؟ کہتی ہیں بچوں کیا دیکھتے نہیں میرے چچا پانی لینے جا رہے ہیں, عباس پانی لینے جا رہے ہیں. جب عباس روانہ ہوتے ہیں پانی لینے کے لیے جاتے ہیں اور پہرا توڑ کر پانی کے لیے مشکیزہ بھرتے ہیں اور بھر کر واپس آتے ہیں, اور پھر اس کے بعد وہ سارا ماجرا جب گزر جاتا ہے اور پھر آخری جب گرز سر اقدس سید عباس حضرت عباس کو پڑھتا ہے اور اس وقت ندا دیتے ہیں الیہ الیہ یا مولا, جب بازو کٹے امام حسین کو نہیں بلایا, جب مشکیزے میں سوراخ ہوا امام حسین علیہ السلام کو نہیں بلایا, لیکن جب گرز لگا سر میں تو آواز آئی الیہ الیہ یا مولا. اس وقت سید الشہداء نے فرمایا الان انکسرت زہری, ابھی میری کمر ٹوٹ گئی ہے. اس وقت بیبیوں نے کہا ہمارے پردوں کا سہارا چلا گیا, اور اس وقت بچوں نے کہا اب ہماری پیاس کبھی بھی نہیں بجھ سکتی. سید الشہداء جب پہنچے جنازہ سید جناب عباس پر, لاش جناب عباس پر, روایات میں لکھا ہے ابھی جناب عباس زندہ تھے, بھائی کا سر اٹھا کر اپنی آغوش میں رکھا, آنکھوں میں خون آ گیا تھا سر کے زخم کی وجہ سے, آنکھوں کا خون صاف کر کے جناب سید الشہداء نے فرمایا بھیا مجھے معلوم ہے اس زخم کا بڑا درد ہو رہا ہے, میں ابھی اٹھا کر خیمے میں لے جاؤں گا اور بہنیں مرہم رکھیں گی اور آرام آ جائے گا. جب خیمے کا نام آیا جناب عباس نے بول نہیں سکتے تھے, آنکھیں نہیں کھول سکتے تھے, اسی درد کی کیفیت میں بڑی زحمت کے ساتھ وہ خون سے بھری ہوئی ہلکے آنکھوں سے کھول کے اور اشارہ کیا گیا مولا مجھے خیمے میں لے کر نہیں جانا, مجھے یہیں پہ رہنے دینا. مولا پوچھتی ہی کیوں
محمد خیلی لے کر تو میں وہ تو فرماتے اشارے سے فرماتے ہیں کہ مجھے شرمندگی ہوگی ان بچوں سے کہ جب میں آ رہا تھا تو سکینہ نے وعدہ دیا تھا کہ بچوں ابھی پانی آ جائے گا ابھی پیاس بچ جائے گی لیکن اب بچی جی کہہ دیتی گی کہ میرے بابا میرے چچا پانی نہیں لا سکے میں نہیں چاہتا سکینہ بچوں کے ساتھ میرا شرمندہ ہو میں سکینہ کے ساتھ میرا شرمندہ ہو مولا مجھے یقین پہ رہنے دیجیے اور آج بھی وہ مزار القما کے کنارے یہ وفاداری کا ثبوت دے رہا ہے یہ سہارا ثبوت دے رہا ہے جناب عباس کی وفا کی علامت العلامت الظالمین فسيعلم الذين ظلموا يوم ظلم ينقلبون اللهم بحق اسمك العظيم الاعظم الاعز الاجل الاكرم يا الله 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 خدا بندہ بحق محمد وعلى محمد ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما پروردگار مرحوم مغفور جناب شبیر اعوان صاحب کو درجات ان کے بلند فرما انہیں شہداء اسلام کے ساتھ محشور فرما انہیں امام خمینی کے ساتھ محشور فرما انہیں ائمہ اطہار کے ساتھ محشور فرما انہیں شہداء کربلا کے ساتھ محشور فرما پروردگار ان کے خانوادے کو ان کے والدین کو ان کی زوجہ معظمہ کو ان کی اولاد کو پروردگار یہ فراق یہ فقدان یہ صدمہ برداشت کرنے کی صبر و استقامت عطا فرما پروردگار بحق محمد و آل محمد ان کے تمام گناہ صغیرہ و کبیرہ کی مغفرت فرما خدا بندہ ان کے والدین کو صحت و سلامتی عطا فرما پروردگار ان کی اولاد کو کامیابی عطا فرما انہیں علم میں انہیں عمل میں انہیں زندگی کے ہر میدان میں موفقیت عطا فرما اس خاندان کو پروردگار ہر قسم کے صدمہ و بلیہ سے محفوظ فرما خدا بندہ انہیں ہر قسم کے گزن سے و آفت سے محفوظ فرما پروردگار اس ملک کے اندر امن و امان برقرار فرما پروردگار ملت اسلامیہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما ملت اسلامیہ کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما حزب اللہ کو کامیابی نصیب فرما سید المقام مسید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما مملکت پاکستان کی حفاظت فرما اندرونی بیرونی ملکوں کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما ملک کے اندر امن و امان قائم فرما خدا بندر جو دہشت گردی فرقہ واریت فتنہ و فساد پھیلا رہے ہیں انہیں سنابود فرما ان کے حامیوں اور سرپرستوں کو رسوا فرما پیروان امیر المومنین عزاداران سید الشہداء جہاں کہیں بھی ہیں ان کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما مجاہدین اسلام رزمندگان اسلام جہاں کہیں بھی باطل کے خلاف مصروف پیکار ہیں خصوصاً سوریہ میں شام میں پروردگارا انہیں فتح و کامرانی و نصرت عطا فرما اور دشمنان دین کو سرنگون فرما ان کے حامیوں سرپرستوں کو رسوا فرما خدا بندہ اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما ہمیں حضرت اعوان و انصار میں سے انہیں کی توفیق عطا فرما آپ تمام مرحومین کے لیے مومن و مومنات کے لیے بالخصوص شہداء کے لیے و بالاخص برادر ارجمان مرحوم مغفور جناب ملک شبیر اعوان صاحب اور ان کے خاندان کے دیگر مرحومین کے لیے و بالاخص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتحہ تین دفعہ سورہ اخلاص تلاوت